بہادری پیر صاحب کو مرحوم کی مہربانی موجودہ پیر صاحب کی مہربانی سفر میں من کے لگو تو شاید ماں کمزور آ یا ماں گھبرائے تو ماں کے چلو اللہ کی ذات کو کھاؤ تو انسان کو نہ کھو دوں گا نا یاد رکھ جو میں اندر جا کھوٹا تو ساموں جی نلا تکے جو میں یار تجھو اجو کلا اندر جا کھوٹا تو ساموں جی نلا تکے جو میں یار تجھو اجو کلا